أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر ما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بلائیے اپنے رب کے راستے کی طرف، پکی باتوں کو سمجھا کر اور نصیحت سنا کر بھلی طرح سے، اور الزام دو ان لوگوں کو جس طرح بہتر ہو، یعنی ان کے ساتھ مجادلہ کرو احسن طریقے سے. آپ کا ربی بہتر جانتا ہے ان کو جو بھول گیا ہو اس کی راہ، اور وہی بہتر جانتا ہے ان لوگوں کو جو سیدھے راہ پر ہیں. اور اگر بدلہ لو تو بدلہ لو اسی قدر جس قدر کے تم کو تکلیف پہنچائی گئی، اور اگر صبر کرو تو یہ بہتر ہے صبر کرنے والوں کے لیے. اور آپ صبر ہی کیجئے، اور آپ سے صبر ہو سکے تو اللہ کی مدد ہی سے ہے. اور ان پر غم نہ کھائیے، اور تنگ دل مت ہو ان کے فریب سے، بے شک اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو پرہیزگار ہیں اور وہ لوگ جو نیکی کرتے ہیں. اوپر کی آیتوں میں مخاطبین کو آگاہ کرنا تھا، کہ پیغمبر کے پیغمبر اصل ملت ابراہیمی کو لے کر ہی آئے ہیں. اگر کامیابی چاہتے ہو اور حنیف ہونے کے دعوے میں سچے ہو تو اس راستے پر چل پڑو. خود ولا سبیل ربی سے خود پیغمبر علیہ السلام کو تعلیم دی جا رہی ہے کہ لوگوں کو راستے پر کس طرح لانا چاہیے. اس کے تین طریقے بتلائے گئے: حکمت، موعظۃ حسنہ، جدال باللتی احسن. حکمت سے مراد یہ ہے کہ نہایت پختہ اور اٹل مضامین مضبوط دلائل و براہین کے روشنی میں حکیمانہ انداز سے پیش کیے جائیں، جن کو سن کر فہم و ادراک اور علم ذوق رکھنے والا طبقہ گردن جھکا سکے، دنیا کے خیالی فلسفے ان کے سامنے مان پڑ جائیں، اور کسی قسم کے علمی و دماغی ترقیات وحی الہی کے بیان کردہ حقائق ایک شوشہ تبدیل نہ کر سکیں. موعظۃ حسنہ مؤثر اور رقت انگیز نصیحتوں سے عبارت ہے جن میں نرم ہوئی اور دل سوزی یعنی نرمی اور دل کے دکھ و درد کے ساتھ روح بھری ہوئی ہو. اخلاص، ہمدردی، شفقت، حسن اخلاق سے خوبصورت اور معتدل پیرائے میں جو نصیحت کی جاتی ہے، بسا اوقات پتھر کے دل بھی موم ہو جاتے ہیں، مردوں میں جانیں پڑ جاتی ہیں، ایک مایوس اور پشمردہ قوم جھر جھری لے کر کھڑی ہو جاتی ہے. لوگ ترغیب و ترہیب کے مضامین سن کر منزل مقصود کی طرف بے تابانہ دوڑنے لگتے ہیں، اور بالخصوص جو زیادہ عالی دماغ اور ذکی و فہم نہیں ہوتے مگر طلب حق کے چنگارے سینے میں رکھتے ہیں، ان میں مؤثر واضحین سے عمل کی ایسی اسٹیم بھری جا سکتی ہے جو بڑی اونچی عالمانہ تحقیقات کے ذریعے سے ممکن نہیں. ہاں، دنیا میں ہمیشہ سے ایک ایسی جماعت بھی موجود رہے گی جن کا کام ہر چیز میں الجھنا اور بات بات میں حجتیں نکالنا اور کٹ بحثی کرنا ہے. یہ لوگ نہ حکمت کی باتیں قبول کرتے ہیں، نہ واعظ و نصیحت سنتے ہیں، بلکہ چاہتے ہیں کہ ہر مسئلے میں بحث و مناظرے کا بازار گرم ہو. بعض اوقات اہل فہم و انصاف اور طالبین حق کو بھی شبہات گھیر لیتے ہیں اور بدون بحث کے تسلی نہیں ہوتی. اس لیے فرمایا وَجَادِلُهُم بِالَّتِي احسن، یعنی اگر ایسا موقع پیش آئے تو بہترین طریقے سے تہذیب و شائستگی، حق شناسی اور انصاف کے ساتھ بحث کرو. اپنے حریف مقابل کو الزام دو تو بہترین اسلوب سے وہ خواہ نہ خواہ دل آزار اور جگر خراش باتیں مت کرو جن سے خزیہ بڑھے اور معاملہ طول کھینچے. مبسوط
تفہیم اور احقاق ہونا چاہیے۔ بد اخلاقی، سخن پروری اور ہر دھرمی سے کچھ نتیجہ نہیں نکلتا۔ طریقہ دعوت و تبلیغ میں تم کو خدا کے بتائے راستے پر چلنا چاہیے، اسی فکر میں پڑھنے کی ضرورت نہیں کہ کس نے مانا اور کس نے نہیں مانا۔ نتیجے کو خدا کے سپرد کرو، وہی راہ پر آنے والوں کو اور نہ آنے والوں کو خوب اچھی طرح جانتا ہے، جیسے مناسب ہوگا معاملہ کرے گا۔ دعوت و تبلیغ کے راہ میں اگر تم کو سختیاں اور تکلیفیں پہنچائی جائیں تو قدرت حاصل ہونے کے وقت برابر کا بدلہ لے سکتے ہو، اجازت ہے، لیکن صبر کا مقام اس سے بلند ہے۔ اگر صبر کرو گے تو اس کا نتیجہ تمہارے حق میں اور دیکھنے والوں کے بلکہ خود زیادتی کرنے والوں کے حق میں بھی بہتر ہوگا۔ مظالم و شدائد پر صبر کرنا آسان کام نہیں، خدا ہی مدد فرمائے تو ہو سکتا ہے کہ آدمی ظلم سہتا رہے اور اف بھی نہ کرے۔ انسان جس قدر خدا سے ڈر کر تقوی، پرہیزگاری اور نیکی اختیار کرے گا، اسے قدر خدا کی امداد و اعانت اس کے ساتھ ہوگی۔ تو ایسے لوگوں کو کفار کے مکر و فریب سے تنگ دل اور غمگین ہونے کی کوئی وجہ نہیں۔ حق تعالیٰ اس عاجز ضعیف کو بھی متقین و محسنین کے ساتھ اپنے فضل و رحمت سے معشور فرمائے۔ یہ سورہ نحل کی آخری آیت تلاوت کی گئی ہیں اور اسی پر 14واں پارہ مکمل ہو رہا ہے۔ گزشتہ کل یہ مضمون بیان کیا گیا تھا کہ ہر ایک فرقہ اپنے آپ کو ملت ابراہیمی پر ہونے کا دعویٰ کرتا ہے۔ مشرکین بھی کہتے ہیں کہ دین حنیف کے ابراہیم کے ماننے والے ہم ہی ہیں، یہود و نصارہ بھی یہی کہتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دین حنیف پر قائم ہے، اور آپ کو بھی اس بات کی تعلیم دی گئی کہ قیامت تک آنے والے لوگوں کو اسی دین حنیف کی طرف آپ بلائیے، اور بلانے کا طریقہ ان آیت میں بتلا دیا گیا ہے۔ یہ اتنی جامع آیتیں ہیں کہ اگر آدمی اس پر عمل کرے تو خود اس کی زندگی میں دین، تقوی، فکر آخرت، تعلق معاللہ نصیب ہوگا، اور دعوت دین کے جو مراحل ہیں وہ اس قدر آسان ہوں گے کہ لوگ اللہ کے اس دین میں جماعت در جماعت داخل ہوں گے۔ لیکن داعیانہ صفات پہلے اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے، جس کو اس آیت میں بیان کیا گیا کہ آپ اپنے رب کے راستے کی طرف حکمت، معزت حسنہ اور جدال بلتی آسن کے ذریعے سے بلائیے۔ تین باتیں بیان کی گئی ہیں۔ پہلے تو یہ جان لیں کہ رب کے راستے سے مراد اللہ تبارک تعالیٰ کا دین ہے، شریعت مطہرہ و قرآن مجید ہے، جس کو لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، اور یہی وہ راستہ ہے کہ جس کے نماز کے ہر رکعت میں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلائیے۔ تو اس راستے کی طرف بلانے کا طریقہ یہ بتلایا کہ بالحکمہ، پکی باتیں، مضبوط باتیں کر کر۔ اور حدیث میں فرمایا حکمت ایمان والے کا ایک گمتوشہ سامان ہے، گم شدہ سامان ہے، وہ جہاں بھی ملے اس کو اٹھا لینا چاہیے۔ چنانچہ حکمت کا مطلب یہ ہے کہ ادھوری اور کچی پکی باتیں نہ ہو، بلکہ ٹھوس اور مضبوط اٹل باتیں، جیسا کہ قرآن و حدیث نے ہم تک یہ باتیں پہنچائی۔ ایک عرصہ دراز گزر گیا، قرآن مجید کی کسی ایک حکم کو بھی کوئی آدمی نہ چیلنج کر سکتا ہے نہ قیامت تک کرے گا۔ تو حکمت اور معزت حسنہ کا مطلب یہ ہے کہ نرمی کے ساتھ دل میں دکھ و درد اور کڑن رکھتے ہوئے سامنے والے پر شفقت کھاتے ہوئے اس کو بلایا جائے، کیونکہ مواعظ حسنہ جتنا اثر انداز ہوتے ہیں تیز و تند اور ترش باتیں اتنی اثر انداز نہیں ہوتی۔ چنانچہ ہمارے اکابرین کے بہت سارے واقعات لکھے ہیں۔ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا، آپ غنیمت تقسیم فرما رہے تھے۔ اس نے آ کر کہا کہ اے محمد، یہ مال نہ تیرا ہے نہ تیرے باپ کا ہے، اٹھا اور میرے اونٹ کے اوپر لاد دے۔ صحابہ بہت غصہ ہوئے، اگر اشارہ ہو جاتا تو اس کی گردن مار دیتے۔ آپ نے فرمایا ٹھیک ہے، اس کی خواہش کے مطابق مال اس کو اٹھا کر دے دو۔ ایسے بہت سارے واقعات ملتے ہیں کہ جہاں آپ نے نرمی کا معاملہ فرمایا وہ لوگ آپ کے غلام بن گئے اور حلقہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ خود حضرت تھانوی علیہ رحمہ ایک جگہ بیان فرما رہے تھے، ایک شخص نے کہا کہ تم کافر ہو، تم حرامی ہو۔ اس کے جواب میں آپ نے کہا کہ اگر تم مجھے کافر کہتے ہو تو کان کھول کر سن لو، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسول، میں سب کے سامنے کلمہ پڑھ رہا ہوں۔ اب تو رہا نہیں سوال کہ میں کافر ہوں، اور رہا دوسرا معاملہ، تم نے کہا کہ میں حرامی ہوں، تو میرے ماں باپ کے نکاح کے گواہ آج بھی موجود ہیں، اگر تم چاہو تو میں تم کو ان سے ملا دوں گا۔
اب آپ اندازہ لگائیں اتنے سخت باتیں کرنے کے بعد جب ایسے نرمی سے اس کا جواب دیا جائے تو اس کا جو اثر ہونا ہے وہ ظاہر ہے۔ تو مواعظ حسنہ کا مطلب یہی ہے کہ نصیحت بھلی طرح سے ہونی چاہیے، اس کے باوجود بھی بعض لوگ ایسے کوڑ مغز اور ہٹ دھرمی ہوتے ہیں، نہ وہ حکمت سے مانتے ہیں نہ میٹھی میٹھی باتوں سے، تو کہیں اگر بحث و تبیز کرنے کی ضرورت آئے تو پھر ان کے دلائل کا جواب بھی دو، ان کا توڑ بھی پیش کرو، لیکن اس میں نیت بھی یہ ہو کہ سامنے والا سمجھے اپنا زور بیان ثابت کرنا، اپنے آپ کو بڑا اس کو چھوٹا کرنا یہ ہرگز مقصود نہ ہو۔ اتنا سب کرنے کے بعد بھی اگر کوئی رائے راست پر نہیں آتا تو آپ کا رب خوب جانتا ہے ان لوگوں کو کہ کون اس کے راستے سے گمراہ ہوا اور کون ہدایت یافتہ ہے۔ اس کے آگے کی آیت میں فرمایا دعوت و تبلیغ میں بعض مرتبہ تکلیف پہنچتی ہے، اگر بدلہ لینے کا موقع مل جاوے اتنا ہی بدلہ لو جتنا کہ تم پر ظلم کیا گیا ہے، اور اگر تم زیادہ بدلہ لو گے تو پھر تم ظالم اور مظلوم ہو جاؤ گے۔ مفسرین اس کے ذیل میں ایک واقعہ بھی لکھا ہے، اگرچہ کہ خاص اسی کے حد تک یہ آیت نہیں ہے بلکہ اور بھی اس طرح کے واقعات اس پر فٹ ہو سکتے ہیں۔ غزوہ احد میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ کو لوگوں نے قتل کیا، خصوصاً وحشی ابن حرب نے اپنے غلام کے اپنے آقا ہند کے ذریعے سے اشارہ پا کر قتل کیا تھا انعام کے لالچ میں، تو صرف آپ کو شہید نہیں کیا گیا بلکہ آپ کے ناک کان کاٹے گئے، سینہ چیر کر جگر نکالا گیا اور ہڈیاں توڑ دی گئی، چہرے کو مس کر دیا گیا تھا۔ اس منظر کو دیکھ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگ گئے، کیونکہ تھے تو چچا لیکن عمر میں صرف 2 برس کے بڑے تھے اور بچپن میں ساتھ ساتھ کھیلتے تھے اور بہت بڑا سہارا تھے، اور آپ نے اس وقت قسم کھائی تھی اللہ اگر مجھ کو موقع دے تو انہوں نے جیسے میرے چچا کی حالت کی ہے میں مشرکین کے 70 آدمیوں کی ایسی حالت کروں گا۔ تو اللہ نے آیت نازل فرمائی کہ نہیں، اگر آپ بدلہ لینا چاہتے ہو تو اتنا ہی بدلہ لو جتنا کہ تمہارے ساتھ ظلم کیا گیا ہے، یعنی ایک کے بدلے میں 70 نہیں، اور اگر تم معاف کر دو صبر کر لو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر فرمایا اور معاف کر دیا، کسی سے کوئی بدلہ نہیں لیا۔ نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ فتح مکہ کے بعد وحشی ابن حرب وہ آپ کی خدمت کے اندر آئے، اپنے چہرے کے اوپر چادر ڈالے ہوئے تھے، آپ نے ان کے تمام جرائم کو معاف کر دیا، وہ کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے، اور پھر ساتھ میں یہ فرمایا کہ وحشی تم میرے سامنے نہ آیا کرو کہ تمہیں دیکھ کر میرے چچا کی یاد تازہ ہوتی ہے، اس سے زیادہ آپ نے کچھ نہیں فرمایا۔ چنانچہ وحشی آپ کی خدمت میں جب آتے تو اپنے چہرے پر ایک چادر یا کپڑا ڈالے ہوئے ہوتے تھے۔ تو یہ ہے وعظ باللتی یا حسن یا مجادلہ حسنہ، جس کے وجہ سے سامنے والا دشمن بھی بسیج کر اسلام کے چوکٹ پر جھکے گا۔ وصبر وما صبرک الا باللہ خطاب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، لیکن سارے لوگ اس میں شریک ہیں کہ تم صبر کرو، اور یاد رکھو تمہارا صبر کرنا اللہ کے توفیق کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے، اللہ توفیق دے گا تو تم صبر کرو گے، ورنہ آدمی کیا صبر کر سکتا ہے۔ آپ ان پر غم نہ کھائیے اور ان کی طرف سے تنگ دل ہو جائیے، کیونکہ آپ کا کام تو دعوت دین ہے تو آپ نے کر دیا۔ اور سورہ نحل کی آخری آیت، اس کو ہمیشہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے، بہت الفاظ مختصر ہیں لیکن مضمون نہایت جامع، بے شک اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں اور نیکی کرتے ہیں۔ 2 باتیں بتلائی، اگر ہم اللہ کی مدد لینا چاہتے ہیں تو 2 کام کرنا پڑے گا، ایک تو یہ کہ ہم تقوی اختیار کرے اور دوسرا نیک کام کرے، اور اللہ ضد کے ساتھ ہو کیا دنیا کوئی طاقت اس کو نقصان پہنچا سکتی ہے؟ کوئی آدمی ہم سے یوں کہے کہ تم فکر مت کرو میں تمہارے ساتھ ہوں تو آدمی بہت خوش ہوتا ہے، لیکن اللہ فرمارے ہماری مدد لینے کے 2 راستے، تقوی اور نیکوکاری۔ تقوی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سے ڈر کر زندگی گزارے کہ اللہ ہم سے ناراض نہ ہو، اور نیکوکاری کا مطلب یہ ہے کہ جو نیک کام ہے اس کو اختیار کرتے رہے، جب یہ چیزیں ہماری زندگی میں ہوگی اللہ کی مدد ہمارے شامل حال ہوگی۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشهد ان لا الہ الا انت، استغفرک و نتوب۔